ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو مسلم لیگ نون جی ترجمان مریم اورنگزیب وزیراعظم عمران خان جے بازار واری ویڈیو تے رد عمل ایندے چے تے سموری قوم ڈٹھو تے کال کی عمران صاحب سائیکل تے پروٹوکول کھان سوائے خالی بازارن جو دورو کیو رمضان میں عوام بدترین تاریخی مہنگائی کے منہ ڈئی رہی ہے اڑو صورتحال میں عمران خان صاحب گانا لگائے فلم جی شوٹنگ میں مصروف ہے وزیراعظم گانا لگائے فلم جی شوٹنگ کئی یا عوام کے دھوکو دین جی کوشش ہے عمران صاحب وزیر اعظم جی کرسی تے وی پیری بھاجیوں فروٹ ایمبیوں شیوں مہنگیو کندو ہے پو بازار میں فلمی انداز میں میڈیا اسٹیٹ کرے عوام سا ڈرامو کندو ہے مریم اورنگزیب چے تے اما جی ماڈلنگ سا اٹو کھنڈ بجلی گیس ایں دواؤں جو قیمتوں آسمان سا گالیوں کرن لگیو ہیں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com